بچوں کی شام، بچوں کی شام آ گئی، بچوں کی شام پھر آ گئی بچوں کی شام۔ آؤ بچوں سیکھ لے کچھ، آ گئی پھر اپنی شام۔ بچوں کی شام، بچوں کی شام۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب مل کے پڑھیے، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ Dear kids and viewers of Kids Madni channel, once again we welcome you to our program called Bachon Ki Sham. In this program, we are going to learn about Arabic and new things. So let's start our program with the Fazilat of Durood Sharif. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، مجھ پر درود شریف پڑھو، اللہ پاک تم پر رحمتیں بھیجے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ بڑھتے ہیں اپنے پہلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے تلاوت اور ترجمہ۔ بچوں کی شام، بچوں کی شام۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين۔ تم فرماؤ، اے کافروں، میں ان کی عبادت نہیں کرتا جنہیں تم پوجتے ہو، اور تم ان کی عبادت کرنے والے نہیں جس کی میں عبادت کرتا ہوں، اور نہ میں اس کی عبادت کروں گا جسے تم نے پوجا، اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء
माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको बरकतें दे, मक्के और मदीने की बाअदब हाज़िरियाँ नसीब फरमाए। प्यारे बच्चों, इसी तरह हमने सुना एक बहुत अच्छे अंदाज में तिलावत और तर्जुमा। तो बढ़ते हैं, आइए हम एक इंटरेस्टिंग बात सुनते हैं। प्यारे बच्चों, आपको पता है हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कौन सी फिंगर से चांद की टुकड़े किए? आप लोगों में से किसी को पता है? ये तो सुना होगा ना कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने चांद के 2 टुकड़े फरमाए, लेकिन वो कौन सी उंगली से फरमाए, ये बताना है। चले आप बताए रेहान भाई। इंडेक्स फिंगर यानी शहादत की उंगली से। जी बिल्कुल दुरुस्त कहा, इंडेक्स फिंगर यानी शहादत की उंगली, ये इंडेक्स फिंगर कहलाती है, जो सबसे पहली फिंगर होती है थंब के बराबर में। ये जो थंब है इसके बराबर में ये वाली फिंगर होती है, इसको इंडेक्स फिंगर कहा जाता है, और यानी शहादत की उंगली। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने चांद के 2 टुकड़े इस उंगली से फरमाए थे। आप लोगों को पता है? चलें आज का सवाल कर लेते हैं। आज का सवाल ये है कि वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम हैं जिन्होंने सबसे पहले किश्ती बनाई? वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम हैं जिन्होंने सबसे पहले बोट बनाई यानी कश्ती बनाई? अस्सलाम वालेकुम हसन भाई, आज आप कौन से कलाम की तैयारी करके आए हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे ओला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह। तो बढ़ते हैं अपने सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है कलाम। बच्चों की शान, बच्चों की शान। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सबसे ओला वाला हमारा नबी, सबसे ओला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी। अपने मौला का प्यारा हमारा दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी। बुझ गई जिसके आगे सभी मशअलें, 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 शमया वो लेकर आया हमारा नबी, शमया वो लेकर आया हमारा नबी, सबसे औला आला हमारा नबी, सबसे बाला आला हमारा नबी। खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, और रसूलों से आला हमारा नबी। कौन देता है
सबसे औला हमारा नबी सबसे पाला वाला हमारा नबी हम ज़दों को रज़ा मुझे दीजिए है हम ज़दों को रज़ा हमारा नबी सबसे औला हमारा नबी सबसे औला हमारा नबी सबसे पाला सबसे औला वाला हमारा नबी सबसे बाला वाला हमारा नबी माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको बरकत दे, मक्के और मदीने की बाअदब हाज़िरियाँ नसीब फरमाए। प्यारे बच्चों, कुछ कॉल्स ले लेते हैं। पर भाई आपका पूरा बच्चों का शाम बहुत अच्छा है। आज मैं आपको ना सुनाऊंगा के तुझसे बातें हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमकाते चमकाने वाले। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको बरकत दे, मक्के और मदीने की बाअदब हाज़िरियाँ नसीब फरमाए। आपने भी हमारे प्रोग्राम में कॉल की और कलाम सुनाया, जज़ाकल्लाह खैरा। नेक्स्ट कॉल। मैं हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। हमजा भाई, आज आपके सवाल का जवाब ये है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले कश्ती बनाई। जज़ाकल्लाह खैरा, आपने हमारे प्रोग्राम में कॉल की और सवाल का जवाब मैं आपको प्रोग्राम के एंड में बताऊंगा, तो नेक्स्ट कॉल दीजिए। मेरा नाम उमर दुआ है, मैं शाहपुर जाना सर्च कर रही हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम बच्चों की जान बहुत अच्छा लगता है। मैं आज आपके सवाल का जवाब दूंगी। आपका सवाल का जवाब है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम किस मदनी जज़ाकल्लाहु खैरा, आपने हमारे प्रोग्राम में कॉल की और सवाल का जवाब मैं आपको प्रोग्राम के एंड में बताऊंगा। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है कुरानिक वोकैबुलरी। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम। प्यारे बच्चों, हम दाखिल हो चुके हैं अपने सेगमेंट में जिसका नाम है कुरानिक वोकैबुलरी। इसमें हमारे साथ होंगे फुज़ैल भाई और फुज़ैल भाई हमें अरबी सिखाएंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फुज़ैल भाई, अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आप क्या अरबी वोकैबुलरी के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन देंगे? प्यारे बच्चों, इस सेगमेंट में हम क्या सीखते हैं? अरबी। वो अल्फाज सीखते हैं जो कहाँ पर आए हैं? कुरान पाक में आए हैं। वैसे तो अरबी ज़बान तो बहुत बड़ी ज़बान है ना, और हम इस सेगमेंट के अंदर उन अल्फाजों को सीखते हैं, उन वर्ड्स को सीखते हैं जो कि कुरान पाक में इस्तेमाल हुए हैं। इंशाअल्लाह आज जो हम अल्फाज सीखेंगे वो हमारी बॉडी के हवाले से हैं। किस हवाले से हैं? बॉडी यानी पार्ट्स ऑफ बॉडी, ठीक है, यानी जिस्म के जो हमारे आज़ा हैं। कुरान पाक में सर के लिए क्या लफ्ज़ आया है, और चेहरे के लिए क्या लफ्ज़ आया है, और गर्दन के लिए क्या लफ्ज़ आया है। कितने अल्फाज सीखेंगे आज हम? 3। नंबर 1 सर को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? हेड बोलते हैं। तो आपको इंग्लिश भी आती है, बाज़ बच्चों को पता है कि इंग्लिश में इसको हेड कहते हैं। तो आज हम सीखेंगे कि अरबी के अंदर हेड को, सर को क्या कहते हैं,
اور دوسرا لفظ کیا ہے؟ چہرہ. چہرہ. دوسرا لفظ کیا ہے؟ چہرہ. چہرے کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ فیس کہتے ہیں. تو انشاءاللہ آج ہم سیکھیں گے کہ عربی کے اندر چہرے کو کیا کہتے ہیں. اور چہرے کے ساتھ ہی کیا ہے ہماری؟ گردن ہے. یہ تمام کس نے پیدا کیا ہے؟ اللہ پاک نے پیدا فرمایا ہے. تو آج ہم سیکھیں گے کہ عربی زبان میں گردن کو، چہرے کو اور سر کو، چہرے کو اور گردن کو کیا کہتے ہیں. تو پہلا لفظ ہے سر. تو جو بچے ہمارے ساتھ مدنی چینل پر ہیں ان کو اسکرین پر بھی نظر آ رہا ہوگا. یہاں بھی آپ کو انشاءاللہ اسکرین پر نظر آئے گا. دیکھیں تو سر کو انگلش میں ہیڈ کہتے ہیں اور عربی میں راس کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ را، حمزہ اور سین. عربی میں سر کو کیا کہتے ہیں؟ یہ والے سر نہیں جو اسکول میں ہوتے ہیں ہے نا. ایک سر تو اسکول میں بھی ہوتے ہیں جو ہمیں پڑھاتے ہیں. ان کو تو وہ ٹیچر ہوتے ہیں ہمارے. تو ان کو تو استاد صاحب اردو میں کہتے ہیں، مدرس کہتے ہیں عربی کے اندر. تو یہاں جو سر ہیں وہ کون سا سر ہے؟ جو ہمارے باڈی کا حصہ ہے. ٹھیک ہے. تو سر کو عربی میں کہتے ہیں راس. کیا کہتے ہیں؟ راس. کس کس کو یاد ہو گیا؟ ارے واہ، آپ کو بھی یاد ہو گیا. آپ کا نام کیا ہے؟ مائک دیں بھائی ان کو. جی آپ کا نام کیا ہے؟ محمد ریان. جی ریان بھائی آپ کو یاد ہو گیا. چلیں پہلے ہم تینوں یاد کریں گے پھر سنیں گے انشاءاللہ آپ سے. تو دوسرا لفظ ہے ہمارے پاس چہرہ. تو پیارے بچوں چہرے کو عربی میں کہتے ہیں وجہ. کیا کہتے ہیں؟ وجہ. کیا کہتے ہیں؟ وجہ. کیا کہتے ہیں؟ سر کو راس، چہرے کو وجہ. سر کو، چہرے کو، سر کو، چہرے کو، چہرے کو وجہ. سر کو راس، چہرے کو وجہ، سر کو راس. اور جو تیسرا لفظ ہے ہمارے پاس گردن، اسے عربی میں کیا کہتے ہیں؟ عربی کے اندر گردن کو کہتے ہیں عنق. کیا کہتے ہیں؟ عنق. انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ نیک کہتے ہیں. تو عربی میں اس کو کہتے ہیں عنق. کیا کہتے ہیں؟ عین. دیکھیں آپ اسکرین پر دیکھیں نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو. عین، نون اور قاف. تو اسے کہتے ہیں عنق. کسے کہتے ہیں؟ گردن کو کہتے ہیں. تو سر کو راس. ہم یہ تو بھول گئے کہ عین کے اوپر پیش لگا ہوا ہے، نون کے اوپر پیش لگا ہوا ہے اور قا سادہ ہے. تو عنق کیا ہے؟ عنق ہاں کیا کہتے ہیں اسے؟ عنق کہتے ہیں. کیونکہ آخری جو زبر ہوتی ہے یا پیش ہوتی ہے اسے نہ پڑھا جائے تو یہی بہتر ہوتا ہے. ورنہ تو لفظ پر اس پر بھی پیش آئے گی عنقن. لیکن جب ہم سے الفاظ یاد کرتے ہیں تو اس وقت زبر زیر پیش آخری الفاظ پہ نہ پڑھیں تو یہ بہتر ہے. تو ہم نے 3 لفظ یاد کر لیے. نمبر 1 راس، نمبر 2 وجہ، نمبر 3 عنق، نمبر 3 عنق. اچھا میں عربی بولوں گا آپ اس کی اردو بولیں گے. صحیح ہے حمزہ بھائی؟ راس وجہ چہرہ، عنق گردن. راس سر، وجہ عنق گردن. اچھا اب میں اردو بولوں گا آپ اس کی عربی سنائیں گے. ٹھیک ہے. سر، چہرہ، گردن، عنق. سر، چہرہ، گردن. کس کس کو یاد ہو گیا؟ چلیں آپ سنائیں. ریان بھائی. پہلا سر راس، دوسرا چہرہ وجہ، تیسرا گردن عنق. جواب ان کا درست ہے. سبحان اللہ. چلیں اس کا مطلب آپ کو یاد ہو گیا ہے. ماشاءاللہ. حمزہ بھائی ان سے سنیں. آپ کا نام کیا ہے بیٹا جو لاسٹ سے سیکنڈ لاسٹ ہیں؟ السلام علیکم. آپ کا نام کیا ہے؟ جی چلیں آپ سنا دیں. جی جی. عنق نمبر 1 عنق. عنق کسے کہتے ہیں؟ گردن کو. گردن کو. ٹھیک ہے. نمبر 2 نمبر 2 چہرہ وجہ. وجہ. ماشاء اللہ. نمبر 3 راس سر. راس مانے سر. ماشاء اللہ. اب سب مل کے سنا دیں. چہرہ، چہرہ، سر اور گردن عنق. ماشاء اللہ. تو آپ نے یہ الفاظ یاد کیے ہیں تو اپنے گھر میں جا کے بھی آپ اپنے بھائی کو، اپنی چھوٹی بہن کو بھی یہ الفاظ آپ سنا سکتے ہیں. ماشاء اللہ.
اپنے فیملی ممبرس کو سنا سکتے ہیں, اپنے سبلنگس کو, اپنے چھوٹے سبلنگس کو, اپنے بڑے سبلنگس کو سنا سکتے ہیں, ان کو بھی عربی سکھا سکتے ہیں. بلکہ آپ کے اسکول میں یا آپ کے مدرسے میں جو آپ کے فرینڈس ہوں تو آپ ان کو بھی الفاظ, ان کو بھی آپ سکھا سکتے ہیں عربی جو یہاں سیکھا ہے. تو پیارے بچوں, امید ہے آپ لوگوں کو بھی یاد ہو گیا ہوگا. اور کچھ کالز لے لیتے ہیں. میں ہوں فاطمہ طاہرہ مین چانے باز سے. میں آج آپ کو نعت سناؤں گی. سفر ہمارا بھی سرکار ہو مدینے کا, یہ التجا ہے کہ دیدار ہو مدینے کا. اللہ پاک ہم سب کو میٹھے میٹھے مدینے کی حاضری نصیب فرمائے. آمین آمین آمین. اللہ پاک آپ کو بھی, آپ سب کو, ہم سب کو مدینے کی حاضریاں نصیب فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نیکسٹ کال. My name is Fatma Bibi. I study in class 2. My school name is Dar Padina International Islamic School. The answer is Hazrat Nuh alayhi salam. MashaAllah, MashaAllah. Jazakallah khaira. You called in our program. And Jazakallahu khaira, you called in our program, and I'm going to tell you the correct answer of the question. I'm going to tell you the correct answer in the end of the program, inshallah. So I hope you know, or you would know. I hope your answer is correct. Next call. मेरा नाम लाइका नूर है. मैं सियालकोट कैंट से बात कर रही हूँ. हमजा भाई, मुझे आपका प्रोग्राम बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है. मैं आज आपके सवाल का जवाब दूंगी. हजरत नूह अलैहिस्सलाम. माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह खैरा. आपने हमारे प्रोग्राम में कॉल की और सवाल का दुरुस्त जवाब मैं आपको प्रोग्राम के एंड में बताऊंगा. नेक्स्ट कॉल. मेरा नाम सैयदा आयशा सदीका अतारिया. आज मैं आपको मदनी मकसद सुनाऊंगी. मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल. जज़ाकल्लाह खैरा. आपने हमारे प्रोग्राम में कॉल की. जज़ाकल्लाह खैरा. और हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल. आइए कुछ नेक्स्ट कॉल ले लेते हैं. मेरा नाम आयशा फरहान है. मैं कराची से बात कर रही हूँ. मुझे आपका सिलसिला बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है. आज मैं आपके सवाल का जवाब दूंगी. सवाल का जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम. किड्स मदनी चैनल हमारा चैनल. जज़ाकल्लाह खैरा. आपने हमारे प्रोग्राम में कॉल की और सवाल का दुरुस्त जवाब मैं आपको प्रोग्राम के एंड में बताऊंगा. नेक्स्ट कॉल. मेरा नाम बिलाल है. मैं कराची से बात कर रहा हूँ. आपके सवाल का जवाब हजरत नूह अलैहिस्सलाम है. किड्स मदनी चैनल हमारा जज़ाकल्लाह खैरा. आमीन आमीन. अच्छा फुजैल भाई, आपको कुछ आइडिया है पहली कश्ती किन्होंने बनाई थी? इस सवाल के जवाब पूछ रहे हैं आप? अच्छा, उसके बारे में पूछ रहा हूँ मैं. आपको कुछ मतलब होगा ना कि किन्होंने बनाई थी? अल्लाह पाक के नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने. जी, अल्लाह पाक के नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बनाई थी. लेकिन कैसे बनाई थी? कुरान पाक के अंदर इसका बहुत प्यारा जिक्र भी मिलता है. और आपकी कौम आप पर ईमान लेके नहीं आई तो अल्लाह पाक ने आपको हुक्म इरशाद फरमाया कि आप एक बहुत बड़ी कश्ती तैयार करें. और आपने एक बहुत बड़ी कश्ती बनाई और उसमें फिर आपने मुख्तलिफ कुछ जानवरों को सवार किया और कुछ लोग जो आप पर ईमान लाए उनको सवार किया. और फिर अल्लाह पाक ने उस कौम पर जो आप पर ईमान नहीं लाए थे, जो अल्लाह के नबी को जिन्होंने माना नहीं था, तो अल्लाह पाक ने उस कौम पर क्या भेजा? अपना अजाब भेजा. और अजाब भी क्या था? बहुत बड़ा तूफ़ान आया था. क्या आया था? बहुत बड़ा तूफ़ान आया था. और प्यारे बच्चों, जो लोग अल्लाह के इन नबी को जिन्होंने माना नहीं, अल्लाह की बात ना मानी, तो वो तमाम के तमाम लोग क्या हो गए थे? हलाक हो गए थे. सब के सब मर गए थे. और सिवाय कौन बचे थे?
اللہ کے نبی بچے تھے اور جو اللہ کے نبی پر ایمان لائے تھے اللہ پاک نے ان کو اس عذاب سے بچا لیا تھا. تو معلوم یہ ہوا کہ ہمیں کس کی بات ماننی چاہیے؟ اللہ کی اور اللہ کے نبی کی ماننی چاہیے. اللہ کے نبی نے ہمیں کیا فرمایا؟ نماز پڑھو، روزہ رکھو اور جھوٹ نہ بولو. جی اسلام کی جو باتیں ہیں ان پر عمل کرنا چاہیے. تو اس طرح ہم اللہ اور اس کے رسول کی بات ماننے والوں میں شمار ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیرہ. اور بڑھتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی جانب، مگر اس سے پہلے میں آپ کو شارٹ ڈیٹیل بتانا چاہتا ہوں کہ چلے آئے کچھ نعرے لگا لیتے ہیں. ہر صحابی نبی جنتی جنتی، سب صحابیات نبی جنتی جنتی، جاریان نبی جنتی جنتی، حضرت صدیق بھی جنتی جنتی، اور عمر فاروق بھی جنتی جنتی، عثمان غنی جنتی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی جنتی، ہے حسن حسین بھی جنتی جنتی، اور معاویہ بھی جنتی جنتی، اور ابو سفیان بھی جنتی جنتی، ہر زوجہ نبی جنتی جنتی، والدین نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی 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 جنتی. پیارے بچوں، بڑھتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے بزرگوں کے عقیدے. بچوں کی شان، بچوں کی شان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ ریحان بھائی؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ سے حمزہ بھائی آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آج آپ بزرگوں کے عقیدے کے بارے میں کون سا انفارمیشن دیں گے بتائیے. آج میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک مبارک عقیدے کے بارے میں بتاؤں گا. جی شروع کیجیے. پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، اس سیگمنٹ میں آج ہم اپنے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک مبارک عقیدہ سنیں گے اور پھر اس سے ریلیٹڈ ایک واقعہ بھی. پیارے بچوں، اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ مبارک عقیدہ تھا کہ اللہ پاک نے مجھے بہت سارے اختیارات یعنی اتھارٹیز دی ہے. چلے آئیں میں آپ کو ایک ایسا واقعہ سناتا ہوں. ایک بار مکے کے لوگوں نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ ہمیں کوئی معجزہ دکھائیں. تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چاند کی طرف اپنی شہادت کی انگلی یعنی انڈیکس فنگر سے اشارہ فرمایا تو چاند آپ کا اشارہ پاتے ہی 2 ٹکڑے ہو گیا. سبحان اللہ. تو پیارے بچوں، اس اسٹوری سے معلوم ہوا کہ اللہ پاک نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو چاند پر بھی اختیارات یعنی اتھارٹیز دی ہیں. جبھی تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا، ورنہ نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاند کو اشارہ فرماتے اور نہ ہی وہ چاند 2 ٹکڑے ہوتا. سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ کو برکت دے، مکہ اور مدینہ کی باادب حاضریاں نصیب فرمائے. حسان بھائی آپ 2 شعر سنا دیں تو مدینہ مدینہ ہو جائے گا. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنان تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے. اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خور کو گھیر لیا، گئے ہوئے دل کو عصر کیا، یہ تاب و توا تمہارے لیے، گئے ہوئے
तुम्हारे लिए दहन में ज़बान तुम्हारे लिए बदन में जान तुम्हारे लिए हम आए यहाँ तुम्हारे लिए और उठे भी वहाँ हमारे लिए ज़मीनों ज़मान तुम्हारे लिए मकीनों मकान तुम्हारे लिए। माशाल्लाह माशाल्लाह। चले सवाल का जवाब बता देता हूँ। आज के सवाल का जवाब है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। आज के सवाल का जवाब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम है। सवाल भी बता देता हूँ, जवाब भी बता देता हूँ। वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम है जिन्होंने सबसे पहले कश्ती बनाई? वो सबसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम वो सबसे नबी हैं, वो सबसे पहले नबी हैं जिन्होंने कश्ती बनाई। तो प्यारे बच्चों, इसी तरह हमारे प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम तक पहुंचा। सल्लू अल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम आ गई, बच्चों की शाम फिर आ गई, बच्चों की शाम। आओ बच्चों सीख ले कुछ, आ गई फिर अपनी शाम। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया